بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد كثير كما هو أهله، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. كتاب شرح باب هذه الشرح سبق نمبر 41، فصل سوم شروع کی ہے. اس میں صفات سلبیہ کا بیان ہے. صفات سلبیہ کی تعداد بیان کریں گے، ان کی تعداد 7 ہیں، اور پھر ہر صفت کی وضاحت کی جائے گی. ان میں سے سب سے پہلی صفت کہ خداوند عالم کی ذات مرکب نہیں ہے. الفصل الثالث فی صفات سلبیہ، صفات سلبیہ کے بارے میں، صفات سلبیہ جو خداوند عالم کی ذات کے لیے ثابت نہ ہو، سلب و مسلوب ان سے، صفات ثبوتی کے مقابلے میں. البتہ ان کے اور بھی نام ہیں جس کے آگے وضاحت آ جائے گی. صفات سلبیہ جو مشہور و معروف ہیں، ان کی تعداد 7 ہے. ان میں سے سب سے پہلی، مرکب خداوند عالم غیر مرکب ہے. جسم خداوند عالم لیس بجسم، جسم نہیں ہے. محل حوادث ہونا، لیسا محل للحوادث، خداوند عالم کی ذات محل حوادث نہیں ہے، یعنی اس میں مختلف قسم کے حوادث طاری نہیں ہوتے، ان کا محل نہیں ہے، جیسے کہ وضاحت آگے آ جائے گی. اور ہے مری ہونا، مری یعنی نظر آنا، خداوند عالم کی ذات غیر مری ہے، مری کی صفت اس میں موجود نہیں ہے، مسلوب ہے اس سے. شریک ہونا، لا شریک لا، خداوند عالم کو شریک نہیں ہے. چھٹی صفت، لا معنی لہو ولا حال، نہ تو خداوند عالم کا کوئی معنی ہے اور نہ اس کی کوئی حالت ہے، اس کی وضاحت آ جائے گی. لیس بمحتاج، خداوند عالم کی ذات کسی کی محتاج نہیں ہے، احتیاج نہیں رکھتا. قال علامہ حلی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، الفصل الثالث فی صفات السلبیہ، خداوند عالم کی صفات سلبی کے بیان میں، اور ان کی تعداد برابر مشہور و معروف 7 ہیں. اگرچہ چونکہ خداوند عالم کمال ہے، اور خداوند عالم کی جتنی بھی صفات صفات کمال ہیں، تمام نقائص اضافات اور سلبیات کے جو اس کی ذات کے لائق نہیں، وہ سارے کے سارے صفات سلبی ہیں، لیکن مشہور و معروف 7 ہیں. جس نے صفات ثبوتیہ ان کے بارے میں عرض کی تھی کہ جن میں زیادہ کلام ہے ان کو بیان کیا گیا، وگرنہ جس طرح وللہ الاسماء الحسنی، خداوند عالم کے لیے اسماء حسنی ہے، اور بعد نے ان کو 99 میں یا 100 میں منحصر کر دیا ہے اور فرمایا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، اسی طرح خداوند عالم کی جتنی بھی صفات ثبوتیہ ہیں ان کی تعداد کافی ساری ہے، لیکن مشہور و معروف 8 ہے. اسی طرح سلبیات جتنے بھی ہیں، نقائص جتنے بھی ہیں، وہ سارے کے سارے خداوند عالم کی صفات سلبی کہلائیں گی، لیکن مشہور و معروف 7 ہیں جن میں زیادہ تر کلام ہے. ان میں سے الاولی پہلی صفت، انہ تعالی لیس بمرکب، خداوند عالم کی ذات مرکب نہیں ہے، اس میں ترکیب نہیں ہے، نہ ہی ترکیب خارجی ہے، نہ ہی ترکیب ذہنی ہے. کیوں خداوند عالم مرکب نہیں ہے؟ وَإِلَّا لَكَانَ مُفْتَكِرًا إِلَى أَجْزَائِهِ، کیونکہ ہر مرکب اپنے اجزاء کا محتاج ہوتا ہے، بس خداوند عالم کا محتاج ہونا لازم آئے گا، اور جو محتاج ہوتا ہے وہ ممکن ہوتا ہے، درحالہ کہ خداوند عالم کی ذات واجب الوجود ہے. وَإِلَّا لَكَانَ مُفْتَكِرًا إِلَى أَجْزَائِهِ، اگر خداوند عالم مرکب ہو، جس طرح اجسام مرکب ہوتے ہیں، جتنی بھی مخلوقات ہیں ان کے اندر ترکیب خارجی ذہنی موجود ہے، اور یہ سارے کے سارے اپنے اجزاء کے محتاج ہیں، اور وَالْمُفْتَكِرُ مُمْكِنٌ، اور جو بھی محتاج ہوتا ہے ممکن ہوتا ہے، اور خداوند عالم واجب الوجود ہے. آخر میں بیان کریں گے کہ جتنی بھی صفات سلبیہ ہیں، ان تمام کی بازگشت صرف ایک صفت کی طرف ہے، اور وہ صفت امکان ہے، چونکہ خداوند عالم واجب الوجود ہے اور ممکن الوجود وہ ہوتا ہے کہ جس میں نقص ہی نقص ہو، کوئی نہ کوئی نقص یقیناً اس کے اندر موجود ہے. لہذا تمام صفات سلبی کی بازگاشت صفت امکان کی طرف ہے. اقول جناب شارع مقداد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لما فارغ من الثبوتیت، جب علامہ حلی رحمت اللہ علیہ صفات ثبوتیہ کے بیان سے فارغ ہو چکے، تو شارع فی سلبیت، سلبی صفات کی شرح میں شروع ہوئے، یا شارع فی سلبیت،
شرع ہونا چاہیے، یعنی شروع ہے سلبی صفات میں. وتسمى الاولى صفات الكمال، بیان ہوا کہ پہلی صفات کو صفات کمال کہا جاتا ہے، صفات کمال بھی کہا جاتا ہے، صفات ثبوتیہ کہا جاتا ہے، اور صفات جمال بھی کہا جاتا ہے. والثانیہ صفات الجلال، دوسری صفات کو صفات نقص، صفات جلال بھی کہا جاتا ہے. فرماتے ہیں اگر آپ چاہیں تو جتنی بھی صفات ہیں تمام کو صفات جلال بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ جتنے بھی مصلوبات ہیں ان کی بازگشت، معذرت، جتنے بھی صفات کمال ہیں ان کی بازگشت اس طرف ہے کہ خداوند عالم میں یہ صفت موجود نہیں ہے. مثلا کس طرح؟ فرماتے ہیں ان شئت کان مجموع صفات ہی صفات الجلال، اگر آپ چاہیں تو یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ خداوند عالم کی تمام صفات کو صفات جلال بھی کہہ سکتے ہیں. فتبارک اسم ربک ذل جلال والاکرام، جلال یعنی عظمت والے، جلال یعنی نقص سے مبرہ. کس طریقے سے ساری کی ساری صفات کمال اور جلال کو صفات جلال کہہ سکتے ہیں؟ فَإِنَّا اِثْبَاتَ قُدْرَتِهِ، مثلا خداوند عالم کی قدرت کو ثابت کرنے کے لیے اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ بے اعتبار سلب العجزانہو، خداوند عالم عاجز نہیں ہے، عاجز نہ ہونے سے قدرت ثابت ہوتی ہے. وَإِثْبَاتُ الْعِلْمِ بے اعتبار سلب الْجَهَلِانَهُ، سلب جہل سے خداوند عالم کا علم ثابت ہوتا ہے. وقضا باقی صفات، اس طرح باقی صفات کی بھی یہی صورتحال ہے. لہذا ان مسلوبات کو سلب کرنے سے خداوند عالم کا کمال ظاہر ہوتا ہے، بس اس اعتبار سے تمام صفات کو صفات جلال بھی کہہ سکتے ہیں. وفی الحقیقہ المعقول لنا من صفات لیسا الا السلوب والاضافات، فرماتے ہیں حقیقت میں خداوند عالم کی جو صفات ہیں ان کی گن اور ذات تک پہنچنا ہمارے لئے انتہائی سخت ہے. زیادہ سے زیادہ جو ہم اپنے عقول میں لے آ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ خداوند عالم کے لئے جو چیز نقص ہیں ہم ان کے بارے میں سمجھ سکتے ہیں. خداوند عالم جسم نہیں، کیونکہ جتنی بھی صفات ہیں ان کا تعلق مخلوقات اور ممکنات کے ساتھ ہے، لہذا ممکنات کو سمجھنا آسان ہے. لہذا ان سلبیات کے سمجھنے سے ہم خداوند عالم کو جس طرح نا کہ تورف الاشیاء بے اجزادہا، چیزیں اپنی ضد سے پہچانی جاتے ہیں، خداوند عالم کی قدرت کو ہم نہیں سمجھ سکتے لیکن عاجز کو سمجھ سکتے ہیں. لہذا عاجز کو جب سلب کر لیں گے خداوند عالم کی قدرت ثابت ہو جائے گی. لہذا فرماتے ہیں ما فی الحقیقہ المعقول لنا من صفات ہی، خداوند عالم کی صفات میں سے جو چیز ہمارے معقول ہے اور ہمارے عقل میں آ سکتی ہے وہ صرف اور صرف الا السلوب، سلب کی جمع سلوب، سلبیات، نفی ہونے والی چیزیں، والاضافات، اضافات سے مراد نسبتیں جو خداوند عالم کی ذات کی مخلوقات کی طرف ہیں، مثلا معلوم سے عالم ہونا، اسی طرح مرزوق سے رازق، مملوک سے مالک، ان تمام کی نسبت ہے کس کی طرف؟ ممکنات کی طرف اور مخلوقات کی طرف، ان کو کہتے ہیں اضافات. یہ سارے کی ساری صفات اس حساب سے کہ چونکہ ان کی نسبت ہے مخلوقات کی طرف، لہذا ہم اضافات اور سلبیات کو ہی سمجھ سکتے ہیں. وَأَمَّا كُنْهُ ذَاتِهِ وَصِفَاتِهِ، خداوند عالم کی ذات کی حقیقت کو جاننا یہ محال ہے. وَصِفَاتُهُ، خداوند کریم کی صفات کی کو اور ان کی جو حقیقت کو سمجھنا ہے یہ ہمارے لئے محال ہے. فَمَحْجُوبٌ عَنْ نَظْرِ الْعُقُولِ، عقل کی نگاہ سے یہ ممکن نہیں، انسانی عقل اس تک رسائی حاصل نہیں کر سکتی. وَلَا يَعْلَمُ مَا هُوَ إِلَّا هُوَ، وہ کیسے ہیں یہ صرف خداوند عالم کی ذات ہی جانتی ہے. خداوند عالم کی ذات اور صفات ان کی حقیقت کو صرف اور صرف خداوند عالم کی ذات ہی جانتی ہے. ہم صرف سلبیات اور اضافات کی حد تک جان سکتے ہیں. تو ان صفات میں سے الاولا سب سے پہلی صفت، انہو لیس بمرکبین، خداوند عالم مرکب نہیں ہے. مرکب کسے کہتے ہیں؟ والمرکب ہو با مالہو جزن، جس کی جز ہو اسے کہتے ہیں مرکب. ونکیزہو البسیط، مرکب کی نکیز بسیط ہے. وہو مالا جز علا، جس کی کوئی جز نہ ہو. پس خداوند عالم کیا ہے؟ بسیط ہے، محض ہے. پھر ثم ترکیب، مرکب البتہ اس کی کافی ساری قسمیں ہیں ترکیب کی،
جہاں سے مصنف نے صرف دو ترکیبوں کا ذکر کیا ہے. ثم ترکیب قد یکون خارجیاں, کبھی ترکیب ترکیب خارجی ہوتی ہے. کا ترکیب الاجسام, جس طرح اجسام مرکب ہیں من الجواہر والاعراض, جواہر اور اعراض سے. ہر جسم کے اندر ایک جوہر اور ایک عرض ہوتا ہے. وقد یکون ذہنیاں, ترکیب کی دوسری قسم ترکیب ذہنی ہوتی ہے. مثلا کا ترکیب الماہیات والحدود من الاجناس والفصول, جس طرح ماہیات کا مرکب ہونا, حدود کا مرکب ہونا. مثلا کہتے ہیں کہ انسان کسے کہتے ہیں, تو کہتے ہیں جی انسان حیوان ناطق. حیوان ناطق میں حیوان جنس ہے اور ناطق اس کی فاصل ہے. اسی طریقے سے جتنی بھی ماہیتیں ہیں, جتنی بھی حدیں ہیں, وہ کیا ہے, اجناس اور فصول سے مرکب ہے, یا اجناس اور بعض عوارض سے مرکب ہے, بس عرض خاص ہے یا عرض عام ہے. تو خلاصہ اس ترکیب کو ترکیب ذہنی کہتے ہیں. البتہ فلاسفہ نے ترکیب کی پانچ اور چھ قسمیں ذکر کی ہیں. خب والمرکب بکل المعنیین مفتکر الى اجزائی, مرکب اپنے دونوں معنوں سمیت, چاہے مرکب مرکب خارجی ہو, چاہے مرکب مرکب ذہنی ہو, بالآخر اپنے اجزاء کا محتاج ہے. کیوں؟ لامتناع تحققه وتشخصه, کیونکہ اس کا تحقق اور تشخص ممتنع ہے. خارجاً و ذہناً بدون جزئی, خارجی اور ذہنی اس کا تحقق اور تشخص محال ہے بغیر اجزاء کے. اگر جنس نہیں ہے یا فاصل نہیں ہے تو کیسے حد بن سکتی ہے, کیسے ماہیت بن سکتی ہے؟ اس نے خارج میں اگر جوہر نہیں ہے تو کیسے جسم بن سکتا ہے؟ اگر عرض نہیں ہے تو کیسے؟ خلاصہ بغیر اجزاء کے ترکیب ذہنی اور ترکیب خارجی محال ہے. خب وجزءه غیره, فرماتے ہیں جزء یہ مرکب کے غیر ہوتی ہے. خب کس طرح غیر ہوتی ہے؟ کیونکہ جو ذات ہے وہ ذات سے جدا نہیں ہو سکتی, ذات ذات سے جدا نہیں ہو سکتی. درحالہ کہ جزء لئنو یسلب عنہ, وہ اسے سلب ہو سکتی ہے. بس جو چیز جس سے سلب ہو سکتی ہے وہ اس کا غیر ہے. فَيُقَالُ الْجُزُ لَيْسَ بِكُلٍ, اسی بنیاد پر کہا جاتا ہے کہ جز کل نہیں ہے. البتہ ترکیب میں جو اجزاء ہیں, اجزاء خارجی اور اجزاء داخلی, اس میں ایک گفتگو ہے کہ اجزاء سے کون سے اجزاء مراد ہیں. ان کے نزدیک جتنے بھی اجزاء ہیں, چاہے اجزاء خارجی ہوں یا اجزاء داخلی ہوں, وہ اس کل کے غیر ہیں, اگرچہ وہ کل انہی اجزاء سے ہی بنتا ہے. وما يسلب عن الشيء هو مغاير له, اور ہر وہ چیز جس سے کوئی چیز سلب ہو سکے تو وہ چیز اس کی مغاير ہوتی ہے. بنابراہ فيكون مركبا مفتكرا الى الغير, بنابراہ مرکب غیر کا محتاج ہوتا ہے. خب اور جو بھی غیر کا محتاج ہو, فيكون ممکنا, ممکن ہو جائے گا. فلو كان الباري جلت عظمته مركبا بنابراہ, اگر باری تعالی جس کی عظمت کا جلال و جلالی ہے وہ اگر مرکب ہو, لکانا ممکنن, تو وہ ممکن ہو جائے گا. وہو محالن, اور خداوند عالم کا ممکن ہونا محال ہے, کیونکہ ثابت ہو چکا خداوند عالم واجب الوجود ہے, ممکن نہیں ہے. وصلی اللہ